حدثاً من لساني يفقه. سماج اور ایک معاشرے کی تشکیل میں، اس کو منظم رکھنے میں، اس کو چلانے میں، اس کو آگے بڑھانے میں عورت کا بہت بڑا دخل ہے. تاریخ میں آپ کو ایک سے ایک آدم کے ساتھ جناب ہوا، اور وہاں سے لے کے پیغمبر کے مسلط کے ساتھ جناب ہوا، اور پھر امیر المومنین. تو عورت کا ایک بہت بڑا کردار کو، ایک معاشرے کو، ایک گھر کو بنانے میں، اس کو تشکیل دینے میں. امیر المومنین کی یہ دعا بھی جسے قرآن مجید نے اپنے سینے پر نقش کر لیا کہ معبود ہمیں ایسے اہل و عیال عطا فرما کہ جو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہو اور ہمیں متقین کا امام قرار دے. پیغمبر اسلام کا ایک امتیاز یہ رہا ہے کہ، یعنی یوں کہا جائے کہ جناب خدیجہ کا ایک امتیاز یہ رہا ہے کہ جب تک جناب خدیجہ حیات رہیں، پیغمبر ختمی مرتبت نے کوئی دوسرا عقد نہیں کیا. جناب خدیجہ ان تمام صفات و کمالات کی حامل تھی کہ جو ایک سماج، ایک معاشرے، ایک گھر کو تعمیر کرنے میں، اس کو تشکیل دینے میں، اس کو بنانے میں چاہیے. اور یہی وجہ ہے کہ پیغمبر ختمی مرتبت نے جب تک جناب خدیجہ حیات رہیں کوئی دوسرا عقد نہیں فرمایا. ایک بہت بڑا سپورٹ ہوتا ہے جس کو گھر کا سپورٹ کہتے ہیں، یا آج کی زبان میں مورل سپورٹ کہتے ہیں. انسان کا چاہے دنیاوی زندگی، روزگار، کاروبار ہو، اور چاہے دینی زندگی ہو، اگر یہ گھر کا سپورٹ نہیں ہے، یہ مورل سپورٹ نہیں ہے، تو انسان ٹوٹ جاتا ہے، انسان آگے نہیں بڑھ پاتا ہے، اور بہت دشواریاں ہوتی ہیں، اور انسان ڈپریشن میں چلا جاتا ہے. جناب خدیجہ جب تک حیات رہی، پیغمبر نے دوسرا عقد نہیں کیا. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جناب خدیجہ کی طرف سے پیغمبر کو ایسا سپورٹ تھا، ورنہ آپ جناب خدیجہ جیسی باعظمت خاتون کا تصور کریں، باعظمت اس لحاظ سے کہ دنیا کے لحاظ سے، دولت کے لحاظ سے، تجارت اور روزگار اور کاروبار کے لحاظ سے، یہاں پیغمبر اکرم کے پاس کچھ نہیں تھا. جو کچھ لائی تھی وہ بھی سب یہاں ختم ہو گیا، اور آج زندگی فاقوں میں بسر ہو رہی ہے. آسان نہیں ہے ایک ایسی خاتون کا ایک ایسے گھر میں رہنا، اور پھر پورا سپورٹ دینا، پوری حمایت، پورا ساتھ. جناب خدیجہ نے پوری حیات پیغمبر ختمی مرتبت کو پورا سپورٹ دیا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جب تک جناب خدیجہ حیات رہی، پیغمبر نے دوسرا عقد نہیں کیا. بالکل یہی صورت امیر المومنین کے ساتھ ہے. جب تک جناب فاطمہ حیات رہیں، امیر المومنین نے کوئی دوسرا عقد نہیں فرمایا. اس لیے کہ گھر، سماج اور بچوں کی تربیت اور باقی معاشرے کی تشکیل میں جو ایک عورت کا کردار ہونا چاہیے، اور جو کوالٹی ہونا چاہیے، جو خصوصیات ہونا چاہیے، ساری خصوصیات جناب فاطمہ کے ہاں تھی اور وہ پورا کر رہی تھی. امیر المومنین جن حالات سے گزرے ہیں، اور جس طریقے کے امیر المومنین کی ایک زاہدانہ زندگی تھی،
شاید دوسرے خاندان کی عورت آنے کے بعد ان حالات میں امیر المومنین کا ایسے ساتھ نہ دے پاتی جیسے جناب زہرہ نے دیا، کہ جس طریقے سے جناب خدیجۃ الکبریٰ پیغمبر خطی مرتبت کا حوصلہ بڑھاتی تھی، نہ زبان کے اوپر شکوا ہے، نہ فریاد ہے، نہ کوئی اعتراض ہے، نہ کبھی کوئی فرمائش ہے، بلکہ اور حوصلہ بڑھا رہی ہے. آپ میری فکر نہ کیجیے گا، گھر کی طرف سے آپ بالکل ایک دم ٹینشن مت لیجیے گا، آپ اپنا کام کیجیے، آپ تربیت کر جائیے، آپ لوگوں کو واس کیجیے، نصیحت کیجیے، اللہ کی طرف بلائیے، بہت بڑی بات ہے. بالکل یہی صورت جناب خدیجہ کی بیٹی جناب فاطمہ امیر المومنین کی سوچا، کہ جب جناب فاطمہ اپنے گھر سے اپنے شوہر کے گھر آئی ہیں تو جناب فاطمہ کو یہی انداز دکھا، کہ یہاں تک کہ بہرحال ہر جگہ کی اور ہر موقع کی اجازت تو دے دیتی ہے عورت، لیکن جنگ پر جانے کی اجازت بڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن جناب زہرہ کے لیے تاریخ ملتا ہے کہ جب امیر المومنین جنگ کے لیے نکلتے تھے تلوار خود صاف کرتی تھی، اور تلوار صاف کر کے لا کے مولا کی خدمت پیش کرتی تھی، اب الحسن لو فی امان اللہ، جاؤ اسلام کی نصرت میں، جاؤ اسلام کی مدد میں. اور امیر المومنین جاتے تھے، واپس آتے تھے، پھر تلوار لے لیتی تھی اور اس کو پھر اگلی جنگ کے لیے صاف کر کے رکھ دیتی تھی. ایک بہت بڑا سہارا تھی جناب زہرہ امیر المومنین کی حیات میں. یہی وجہ ہے کہ خود امیر المومنین نے وقت رحلت مرثیہ بھی پڑھا ہے. امیر المومنین کے مرثیوں میں سے مرثیہ یہ بھی تھا، زہرہ تمہارے بعد اب میں اپنا راز کس سے کہوں گا، تم ہمارے لیے بہت بڑا سہارا تھی، ہماری رازدار تھی، وہ باتیں کہ جو عام طور سے دوسروں سے میں نہیں بیان کر سکتا وہ تم سے میں کہتا تھا. خالی گھر کی باتیں نہیں، اندر کی باتیں نہیں، بلکہ خود اسلام سے متعلق، دین سے متعلق، قرآن سے متعلق، اس اسلام کو آگے لے جانے اور اس کی حفاظت سے متعلق بہت سی ایسی باتیں جو دوسروں سے نہیں کر سکتا، اور دوسرے اس کے حامل ہے ہی نہیں، متحمل ہے ہی نہیں ہے، لیکن تم تھی کہ تم سے میں وہ باتیں کرتا تھا. لیکن اب تمہارے بعد میں تو کس سے کلام کروں گا، میں کس سے بات کروں گا، میں کس سے راز کہوں گا. جناب زہرا نے اب یہاں کے اوپر دو روایتیں ہیں، ایک یہ ہے کہ امیر المومنین نے عرض کیا کہ جب تک جناب خدیجہ رہی پیغمبر نے عقد نہیں کیا، جب تک جناب فاطمہ رہی امیر المومنین نے کوئی دوسرا عقد نہیں فرمایا، کیونکہ جناب زہرا کی خود وصیت تھی، علی دیکھو میرے بات امامہ سے عقد کرنا اس لیے کہ وہ میرے بچوں پہ بہت مہربان ہے. اب یہاں پر دو روایتیں ہیں کہ آیا جناب امامہ کی شادی پہلے امیر المومنین سے ہوئی یا جناب ام البنین کی شادی پہلے ہوئی ہے، یہاں پر دونوں میں اختلاف ہے. اکثر روایتیں کہتی کہ امامہ کا عقد پہلے ہوا ہے اور ام البنین کا عقد بعد میں ہوا ہے. جناب ام البنین ایک نہایت ہی شجاع اور بہادر خاندان سے تعلق رکھتی تھی، جو عامری خاندان مدینے میں مشہور تھا، عرب میں مشہور تھا. اسی طریقے سے آپ کلابی، کیونکہ فاطمہ کلابیہ تھی، کلابی خاندان جو تھا، کلبی خاندان، یہ کلبی خاندان بھی شجاعت میں اپنی مثال اور اپنا نظیر تھا. امیر المومنین جناب ام البنین سے عقد کرنے کا جو مقصد تھا، وہ مقصد بھی اسلام کا دفاع اور دین کی نصرت اور حفاظت، یعنی ایسا بیٹا کہ جو حسین کے کام آ جائے. حسین کے کام آ جائے کیا مطلب، یعنی دین کے کام آ جائے، اسلام کے کام آ جائے، قرآن کے کام آ جائے. اس لیے کہ حسین ہی دین ہے، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دی پناہ است حسین. حسین شاہ بھی ہیں، حسین بادشاہ بھی ہیں، حسین دین بھی ہیں، حسین دی کی پناہ بھی ہیں. تو چاہتے تھے کہ ایسا بیٹا کہ جو حسین کے کام آ جائے. لہذا آپ نے جناب عقیل سے مشورہ کیا، جناب امیر عقیل کی خدمت میں عرض کیا، جناب عقیل نے اس کلابی خاندان کا انتخاب کیا جو عامری خاندان کہلاتا تھا، اور جناب ام البنین کا عقد ہوا. ساری تفصیلات ہیں، اس کا وقت یہاں کے اوپر نہیں ہے. اب جب جناب ام البنین اپنے بیت الشرف سے امیر المومنین کے بیت الشرف میں آئی ہیں، اب ظاہر سی بات ہے یہی وہ خصوصیات ہوتی ہیں کہ جو ایک عورت کے کردار کا پتہ دیتی ہیں. جس وقت آئی ہیں، چوکھٹ کو بوسہ دیا ہے، اور جس وقت امام حسن اور امام حسین اور جناب زینب اور جناب کلثوم سامنے آئے ہیں، تو آپ نے کہا کہ بچوں دیکھو ماں بن کے نہیں کنیز بن کے آئی ہوں. بہت بڑی بات ہے
ورنہ عام طور سے اگر دوسرا عبد ہو دوسری زوجہ آئے تو وہ تو پھر اپنے کو اس سے بھی بلند ہی سمجھنا چاہتی ہے کہ نہیں ہم کو ہی ماں سمجھا جائے اور ہم ہی کو جو سب کچھ گھر کا مانا جائے. لیکن جناب ام البنین کا یہ نہایت ہی اخلاص اور انکساری ہی آپ کی, اور اس انکساری کی بنیاد پر آپ کہتی ماں بن کے نہیں آئی ہو بچوں کو, کنیز بن کے آئی ہوں, کنیز سمجھنا, کنیز تصور کرنا. اور یہی وجہ ہے کہ کہتے ہیں کہ خود جناب ام البنین کا نام فاطمہ تھا, امیر المومنین فاطمہ کہہ کے خطاب کرتے تھے. تو خود جناب ام البنین نے خود امیر المومنین سے فرمائش کی, میرے والی و وارث آپ فاطمہ کہہ کے مجھے نہ پکارا کریں. کہا کیوں, فاطمہ تو تمہارا نام ہے. کہا جب تم مجھے فاطمہ کہہ کے پکارتے ہو تو حسن اور حسین کو ان کی ماں یاد آ جاتی ہے, زینب اور ام کلثوم کو ان کی ماں یاد آ جاتی ہے, لہذا تم مجھے فاطمہ کہہ کے نہ پکارا کرو. فاطمہ تو ان کے تصور میں, ان کے ذہن میں وہ چہرہ آ جاتا ہے, وہ خیال آ جاتا ہے, وہ ماں آ جاتی ہے. اس کے بعد امیر المومنین جناب ام البنین کو, جناب ام البنین خود امیر المومنین کا دیا ہوا نام ہے, ام البنین کہہ کر خطاب کرتے تھے بچوں کی ماں. اب تاریخ میں ہمیں نہیں ملا کہ آیا اس وقت بچے ہوئے تھے یا نہیں ہوئے تھے, لیکن جناب امیر المومنین پہلے ہی سے یعنی شروع ہی سے جناب فاطمہ کلابیہ کو ام البنین کہہ کر خطاب کرتے تھے. امیر المومنین کے ساتھ ایک ایسا کردار جناب ام البنین نے پیش کیا ہے, اور جس وقت اسی گھر میں اور اسی بیت الشرف میں آپ کے ہاں فرزند کی ولادت ہوئی ہے, کہ جو امیر المومنین کی تمنا اور امیر المومنین کی آرزو تھے یعنی جناب عباس, تو جو کردار ماں کا تھا وہی تربیت آپ نے بچے کی تھی. اور بچپن سے کیسا درد آئی تھی تو کیا کہا تھا کہ دیکھو ماں بن کے نہیں آئی ہوں, کنیز بن کے آئی ہوں. بچے کو بھی یہی درد دیا ہے, ورنہ عموماً ہوتا کیا ہے, جو سوتیلی مائیں ہوتی ہیں وہ اپنے بچوں کو, سوتیلے بچوں کو بس زیادہ فوقیت دیتی ہیں, زیادہ اہمیت دیتی. دیکھا تو یہی گیا ہے, عموماً ہوتا یہی ہے. لیکن یہ جناب ام البنین ہے کہ جناب ام البنین جناب عباس جس وقت چلنے پھرنے کے لائق ہوئے ہیں, کچھ بولنے کے لائق ہوئے ہیں, تو یہ تعلیم دی تھی جناب عباس کو, بیٹا دیکھو میں نے اپنے کو ہمیشہ کنیز کہا ہے, لہذا تم اپنے کو بھائی تصور نہ کرو, مجھے ہمیشہ غلام تصور کرنا. جناب عباس بھائی, اگر بھائی کہتے کیا غلط تھا, امام حسین نے بھائی ہی کہا جناب عباس کو, اور تھے بھائی, کیا غلط تھا اس میں. لیکن یہ تربیت تھی جناب ام البنین کی, یہ دیکھو میں نے اپنے کو کنیز تصور کیا ہے, تم اس گھرانے میں ہو لہذا اپنے کو غلام ہی کے طرف کے طور پر پیش کرنا. اور جناب عباس نے ہمیشہ اپنے کو غلام کے طور پر پیش کیا, ہمیشہ امام حسین کو آقا کہہ کر خطاب کیا ہے, اگرچہ بھائی ہے. لیکن جب تک امام حسن حیات رہے, امام حسن کی اطاعت ایک امام کے طور کے اوپر, اور امام کی نصرت اور امام کی مدد, جب امام حسن کی شہادت واقع ہوئی تو کیونکہ وصیت تھی امام حسین سے کہ دیکھو بھیا میرے جنازے کو نانا کے پہلو میں دفن کر دینا, اور اگر یہ لوگ مزاحمت کرے تو تلوار مت اٹھانا, مجھے ماں کے پہلو میں جا کر بقی میں دفن کر دینا. اور کہتے ہیں کہ جس وقت جنازہ چلا امام حسن کا, تو ادھر سے جنازہ جا رہا تھا, ادھر سے تیر آ رہے تھے. ظاہر سی بات ہے کہ عباس جیسا بھائی جہاں موجود ہو وہاں کوئی آقا, عباس جیسی شخصیت موجود, آقا کے جنازے پہ تیر چلا دے, کہ جناب عباس نے تلوار نکالی اور آگے بڑھے اور چاہتے تھے کہ حملہ کرے, امام حسین نے فوراً قبضے پہ ہاتھ رکھ دیا, بھیا بھائی کی وصیت سے دیکھو تلوار مت اٹھانا, اگر یہ لوگ یہاں دفن نہ ہونے دیں تو مجھے بقی میں ماں کے پہلو میں دفن کر دینا. چنانچہ امام حسن کو جنت البقیع میں دفن کر دیا گیا. اب آپ دیکھیں کہ جو تربیت جناب ام البنین نے جناب عباس کی تھی مدینے سے لے کے اور کربلا تک, میں کہا کرتا ہوں کہ حقیقت میں جناب عباس کی یہ اطاعت کی منزلیں نہیں ہیں, یہ معرفت کی منزلیں ہیں کہ جناب عباس کس معرفت کے کس درجے کے اوپر تھے. اس لیے کہ محبت کا تعلق, اطاعت کا تعلق محبت سے, اور محبت کا تعلق معرفت سے ہے. جتنی زیادہ اطاعت ہوگی اتنی ہی زیادہ محبت ہوگی, اور جتنی محبت ہوگی اتنی معرفت ہوگی. یا اس کو برعکس اور الٹ کے کہہ دیا جائے
کہ جتنی زیادہ معرفت ہوگی اتنی ہی محبت ہوگی، اور جتنی محبت ہوگی اسی کے لحاظ سے اطاعت ہوگی. اگر خدا نہ خواستہ ہمارے یہاں اطاعت کی کوئی کمی ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ وہ محبت نہیں ہے جو ہونا چاہیے، وہ معرفت نہیں ہے کہ جو ہونا چاہیے. ورنہ ممکن ہی نہیں کہ معرفت ہو، محبت ہو، اور پھر اس کے بعد اطاعت نہ ہو. معرفت اور محبت کا لازمہ ہے اطاعت. یہ جو جناب عباس مدینے سے لے کے اور کربلا تک اطاعت کر رہے ہیں امام کی، یہ اطاعت نہیں تھی، یہ امام سے محبت تھی. یہ محبت نہیں تھی، یہ امام کی معرفت تھی. یہ مدینے میں ولید کے دربار میں خالی آواز بلند کی تھی امام حسین نے، اور تلوار کھینچ کے دربار میں آ گئے تھے. خور کا رسالہ ملا، راستے میں جیسے ہی لگا میں فرس پہ ہاتھ ڈالا امام حسین کے، فوراً تلوار کھینچ کے آگے آ گئے. لیکن ان تمام منزلوں پہ دیکھیے کہ مدینے میں امام حسین نے روک دیا. خور کا لشکر ملا، امام حسین نے روک دیا. سرزمین کربلا کے اوپر پہنچے، خیمے ہٹائے گئے، امام حسین نے روک دیا. تلوار کھینچی تھی جناب عباس نے، کسی کی ہمت ہو تو آگے آئے، روک دیا امام حسین نے. شب عاشور تیر چلا. اب تک تو امام حسین یہ کہتے آئے تھے کہ بھیا ہم کو اپنی طرف سے جنگ کی ابتدا نہیں کرنی ہے، شروعات نہیں کرنی ہے. لیکن اب تو جنگ کی ابتدا ہو گئی، اب تو جنگ کی شروعات ہو گئی. اور جناب عباس نے شب عاشور آنے کے بعد یہی جملہ کہا ہے کہ آقا اب تک تو آپ اس لیے روکتے رہے کہ ہم اپنی طرف سے شروعات نہیں کریں گے، لیکن اب تو دشمن نے شروعات کر دی ہے، ادھر سے تیر آ رہے ہیں. بس اسی موقع کے اوپر امام حسین نے ایک ذمہ داری اور سونپ دی. یعنی ایسے بہادر اور شجاع شخص کے لیے بہت مشکل تھا یہ مرحلہ کہ بھیا جا کے ایک رات کی مہلت لے کر آؤ. اور وہ عباس جس نے بھی تلوار کھینچی تھی کہ آقا اب تو آپ اجازت دیں گے، کسی جنگ کی شروعات تو انہوں نے کی ہے. لیکن جنگ کی اجازت نہیں ملی جناب عباس کو، جاؤ ایک شب کی مہلت لے کر آؤ. اور جناب عباس دشمن سے ایک شب کی مہلت مانگ رہا ہے. آسان نہیں ہے، بیان کر دینا آسان ہے، لیکن عباس جیسی شخصیت کے لیے دشمن سے ایک شب کی مہلت مانگنا بڑا سخت ہے. لیکن اطاعت امام میں اور معرفت امام میں آئے ہیں، اور آنے کے بعد آپ نے کہا کہ جس وقت عمر صاحب سامنے آیا ہے، کیا چاہتے ہو؟ کہ ایک شب کی مہلت. ایک شب کی مہلت. بس اسی جگہ کے اوپر یہ شمر ملوم بھی کھڑا ہوا تھا. اس نے کہا عباس تم سے رشتہ ہے، میں تم کو تمہارے لیے امان نامہ لے کر آیا ہوں. جناب عباس نے کہتے ایک مرتبہ وہ امان نامہ لیا، اسے پھاڑا اور پھاڑ کے پھینکا، اور پھینکنے کے بعد فرمایا تجھ پہ لعنت اور تیرے امان نامے پہ لعنت. میرے لیے امان اور زہرا کے لال کے لیے کوئی امان نہیں، نواسے رسول کے لیے کوئی امان نہیں. جناب عباس واپس ہوئے، پوری رات یہ جو شب عاشور کی تھی یہ دعا اور مناجات اور تلاوت کلام پاک میں بسر ہوئی. سفید یہ شہر نمودار ہوا. امام نے لشکر کو ترتیب دیا. یہ جو لشکر میں قلب لشکر تھا، قلب لشکر میں عباس کو قرار دیا. پورے لشکر کی علمداری جناب عباس فرما رہے تھے، پورے لشکر کی سپہ سالاری جناب عباس کے ہاتھوں میں تھی. چنانچہ جب جنگ جب شروع ہوئی ہے اور امام کا ایک ایک سپاہی میدان میں جانے لگا، تو جناب عباس کی ہر موقع کے اوپر تمنا اور آرزو یہی تھی کہ پہلے وہ میدان میں چلے جائیں. لیکن امام حسین روکتے رہے، بھیا تم تو لشکر کے علمدار ہو، بھیا تم تو لشکر کے علمدار ہو، علمدار پہلے نہیں جاتا ہے، پہلے سپاہی میدان میں جاتے ہیں. اگر علمدار مارا گیا تو دشمن یہ سمجھ لیتا کہ لشکر مارا گیا، لہذا تمہارا وجود ضروری ہے. لیکن اب جب سب شہید ہو گئے اور کوئی نہ رہا، جناب عباس امام کی خدمت میں آئے، آقا اب تو اجازت دیجیے، اب تو کوئی نہیں ہے. امام نے فرمایا کہ نہیں بھیا تم تو علمدار لشکر ہو. جناب عباس نے داہنی اور بائیں طرف دیکھنے کے بعد فرمایا وہ آقا وہ لشکر کہاں رہا کہ جس کی میں علمداری کرتا تھا. جناب امام حسین بتانا چاہتے تھے اگر لشکر نہیں ہے تو تم خود ایک لشکر ہو، تمہارا وجود ہی لشکر ہے، اور جب تک تم زندہ ہو کسی کی مجال نہیں کہ حسین کی طرف آگ اٹھا کر دیکھ سکے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ جب تک جناب عباس زندہ رہے اور جناب عباس جس وقت چلنے لگے ہیں، تو امام حسین نے یہی جملہ فرمایا تھا
عباس تمہارے جانے سے دشمن کہ جو تمہارے خوف سے جاگا کرتا تھا اب آرام سے سوئے گا, اور یہ بچے جو تمہاری وجہ سے سو جایا کرتے تھے اب دشمن کے خوف سے جاگا کریں گے. عزاداروں کہتے ہیں جس وقت جناب عباس خیمے سے نکلنے لگے ایک مرتبہ جناب زینب نے دامن کو پکڑ لیا, بھیا کہاں کا ارادہ ہے؟ کہا کہ بہن جا رہا ہوں بچوں کے لیے پانی لینے کے لیے. جناب زینب سمجھ گئی کہ میرا بھیا پانی لینے کے لیے نہیں جا رہا ہے بلکہ اب عباس بھی شہادت کے لیے جا رہے ہیں. بس ایک مرتبہ جناب زینب فرماتی ہیں صدق امیر المومنین, میرے بابا نے سچ فرمایا تھا. جناب زینب کے جملے جیسے جناب عباس کے کانوں سے ٹکرائے. بس ایک مرتبہ عرض کرتے ہیں کہ بہن کیا فرمایا تھا بابا نے؟ کہ ایک دن میں بابا کے زانو پر بیٹھی ہوئی تھی, ایک ہوا کا چھوکا آیا, میرے شانوں سے ہوا سرک گئی, میرے بابا نے میرے شانوں کے بوسے لینا شروع کیے. میں نے اس موقع پر سوال کیا تھا کہ بابا یہ کون سا انداز ہے آپ کے محبت اور پیار کا؟ اس موقع کے اوپر میرے بابا نے فرمایا تھا بیٹی تمہیں خبر نہیں ان شانوں میں رسیاں باندھی جائیں گی. مجھے یقین تھا کہ میرے بابا نے فرمایا ہے, لیکن میں بھی سوچتی تھی کہ جس کا عباس جیسا بھائی ہو اس کے ہاتھوں میں کون رسیاں باندھے گا. لیکن اب مجھے یقین ہو گیا کہ وہ وقت آ گیا کہ جب میرے ہاتھوں میں رسیاں باندھی جائیں گی. جاؤ بھیا عباس خدا حافظ. عزادارو جناب عباس فرات پر آئے مشکیزے کو بھرا اور مشکیزہ لے کے جناب عباس جس وقت واپس ہوئے ہیں تو ہمارے ساتھ ایک مرتبہ رکابوں میں زور دے کے کھڑا ہو گیا اور پوری فوج کو للکار کر کہتا فوج والوں اگر یہ ایک مشکیزہ پانی خیام حسینی تک پہنچ گیا تو تم ان سے جنگ نہیں کر سکتے. عزاداروں بس ایک مرتبہ فوجیں قریب قریب آنے لگی, ایک ظالم نے ایسا وار کیا غازی کا دائنا شانہ قلم ہوا, آگے بڑھے ہی تھے کہ دوسرا شانہ قلم ہوا. عزاداروں سینے کو مشکیزے پر رکھے تھے, ایک تیر آیا تیر مشک سکینہ پر لگا, اب جو پانی بہا تو عباس کی آس ٹوٹ گئی, گھوڑے کو پھر فرات کی طرف موڑا. اسی درمیان ایک ظالم نے سر عباس ایسا گرد مارا گھوڑے پر عباس سنبھل نہ سکے, زمین پر آئے آواز دی آقا غلام نے اپنے کو قربان کر دیا, امام عباس کی آواز پر چلے. عزاداروں اب جو آئے ہیں تو کیا دیکھا شان قلم ہو چکے ہیں, کچھ وصیتیں سنی ہیں کچھ وصیتیں کی ہیں. علم کو لیا خیمے کی طرف چلے, چھوٹے چھوٹے بچے میرے خیمہ کے اوپر, وہ دیکھو چچا آ رہا ہے وہ دیکھو چچا آ رہا ہے. عزاداروں کہتے ہیں کہ جس وقت علم قریب آ رہا تھا جتنا قریب آتا جاتا تھا بچوں کی آس بڑھتی جاتی تھی, لیکن اب جو علم قریب آیا بچوں نے کیا دیکھا علم تو بابا کے ہاتھ میں ہے. بس ایک مرتبہ بچے آگے بڑھے, سکینہ نے عرض کی بابا چچا کہاں گیا؟ امام نے فرمایا اے بچوں سکینہ اب چچا کا انتظار نہ کرنا, تمہارے چچا کے شانے قلم ہو گئے, ارے دریا کے کنارے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آرام کر رہے ہیں. یہی تو وجہ ہے کہ جناب ام البنین جناب عباس کی شہادت کے بعد اس قافلے کے مدینے واپس ہونے کے بعد بقی میں آتی تھی, چار قبروں کے نشان بناتی تھی, ایک ایک بیٹے کو یاد کرتی تھی اور آخر میں کہتی تھی عباس کیا میں تم کو رو؟ کہتی تھی نہیں میں تم کو نہیں رو گی, ارے تمہاری رونے والی تو ماں زندہ ہے, ارے میں اس کو رو گی جس کی ماں زندہ نہیں. یہ کہہ کے نعرہ مارتی تھی واہ حسینہ واہ مظلومہ. میرا دل کہتا ہے کہ جب ام البنین اسی جنت البقیع میں واہ حسینہ کہتی ہوگی تو ایک گوشے سے ایک ماں کی آواز آتی ہوگی, اے ام البنین اگر تم میرے بچے کو رو رہی ہو ارے میں تمہارے بچے پر کریا کروں گی. آواز آتی ہوگی واہ عباسا واہ مظلومہ واہ حرمتا. على لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين سلموا أيام قلب ينقلبون بحق الزهراء وابيها وفعالها وبنيها. بار الہ اس ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری توفیقات میں اضافہ فرما, پرچم اسلام کو سربلند فرما, پرچم کفر و نفاق کو سرنگوں فرما, دشمنان اسلام اور دشمنان تشیع کو ذلیل خوار اور نیست و نابود فرما,
معبود جنت البقیع کی جہاں جناب زہرا کی قبر ہے وہیں ساتھ ہی ساتھ جناب ام البنین کی قبر بھی تھی جنت البقیع میں ہے. جن ملونوں نے اس جنت البقیع کو مسمار کیا ہے معبود ان ملونوں کو ذلیل و خوار فرما, اس جنت البقیع کو جلدی آباد فرما, ان روضوں کو کہ جو مسمار کر دیے گئے معبود ان کے تعمیر کے اسباب فراہم فرما, مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما, ہم سب کو امام کے غلاموں اور ان کے ناصروں میں شمار فرما. معبود جو مومنین مریض ہیں بحق جناب ام البنین ان سب کو شفا کامل اور عاجل عطا فرما. وتقبل منا انك انت السميع العليم.